अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक महकती और चहकती सुबह के साथ मैं हूं आपका मेजबान डॉक्टर हन्नान। नाज़रीन, दुआ करते हैं कि आज की सुबह आपके लिए ढेरों खुशियां लेके आप ही की चौखट पे आपका इंतजार कर रही हो। इसी दुआ के साथ आज के प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। जनाब, जुमातुल मुबारक है आज और मुबारक महीने का मुबारक दिन है, और हम इस दिन की वसादत से ये दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला तमाम तर दुखी इंसानियत के दुख को दूर करे, और इसी के साथ साथ जितने भी कोरोना वायरस के पेशेंट्स हैं उनको सेहतयाब करे और इस कोरोना वायरस से हमें निजात दे। इसी दुआ के साथ आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं। शायद ये रबीउल अव्वल के महीने की शान है कि शहर फैसलाबाद ही नहीं बल्कि मुल्क पाकिस्तान में दर्जा हरारत जो है वो दिन ब दिन कम होता चला जा रहा है और गर्मियों से जान छुटती हुई नजर आ रही है। और ठंडी हवा जब रात में इस शहर को अपनी आगोश में लहती है तो मौसम जो है वो देखने लायक होता है। बहुत सारे लोग चाय की चुस्कियों से मौसम के मजे को दोबाला करते हैं। तो आज का मौसम किस तरह का रहेगा जानते हैं टुडेज वेदर में। जी, अब्दुल रहमान हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे जानते हैं। अब्दुल रहमान, आगाह कीजिएगा, आज फैसलाबाद का मौसम कैसा रहेगा? जी हनान, बात की जाए अगर आज के मौसम की तो मौसम जो खासा खुशगवार हो चुका है। रात के औकात में बाकायदा तौर पर सर्दी का खुनकी का एहसास होता है, जबकि दिन के औकात में भी जो गर्मी की शिद्दत है वो बहुत कम हो चुकी है। और आज जो महकमा मौसमियात ने बताया है आज ज़्यादा दर्जा हरारत 33 रहेगा, जबकि जो रात के औकात में रिकॉर्ड किया गया वो 16 तक जा पहुंचा। और अभी जो मज़ीद जूं अक्टूबर ख़त्म होता जाएगा दर्जा हरारत में मज़ीद जो है वो कमी आती जाएगी, सर्दी का एहसास बढ़ता जाएगा। खुश्क सर्दी है जिसका एहसास बढ़ता जा रहा है और बारिशें भी नहीं बताई जा रही, और अगर बारिशें नहीं होती तो यकीनन ये खुश्क सर्दी है वो सेहत के लिए भी मसाइल पैदा करेगी। इसके अलावा स्मोक के भी जो ख़तरात है वो पैदा हो सकते हैं, जिसके लिए तमाम महकमे मुतहरक हो चुके हैं कि इनके ख़तरात से आवाम को बचाया जाए। और अभी जो यहाँ पर नवंबर का आगाज़ है वो सर्दी की नवीद लेकर आएगा। सर्दी ज़्यादा हो जाएगी, टेम्परेचर ज़्यादा गिर जाएगा और जो फ़ज़ा में खुनकी का एहसास है वो भी बढ़ता चला जाएगा। जी शुक्रिया अब्दुल रहमान आपका, आपने हमें फैसलाबाद के मौसम के हवाले से आगाह किया। जनाब, आज की सुबह जो एक बड़ी अफसोसनाक खबर के साथ हुई वो ये कि मारूफ कवाल शेर मियादाद फैसलाबाद तशरीफ लाए थे, क्योंकि ख़ास तौर पे फैसलाबाद की बात की जाए यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं जो कि कवाली से मोहब्बत रखते हैं। तो ईद मिलादुन नबी की वजह से भी बहुत सारे नात ख्वां और कवालों को फैसलाबाद जो है वो दावत दी गई थी और बहुत सारे यहाँ पे इवेंट्स भी ऑर्गेनाइज करवाए गए थे। बात ये थी कि जैसे ही शेर मियादाद रात को गटवाला से इवेंट करने के बाद फैसलाबाद शहर की तरफ रवाना हुए तो रास्ते में डाकुओं की जानब से इनके ऊपर फायरिंग कर दी गई। किसी जगह पे रुके थे और रुकने के बाद डाकू जो हैं शेर मियादाद के मुताबिक इनको आके पीछे से उन्होंने जफ्फा मारा, और जैसे ही इन्होंने हटाया डाकुओं को तो डाकू अग्रेसिव थे इसलिए उन्होंने फौरन फायर कर दिया, जिसकी वजह से सीने की बाईं जानब इनके जो है वो फायर लगा और फायर लगने के बाद इनको हॉस्पिटल ले जाया गया। और इनके बेटे भी इनके साथ मौजूद थे और बेटे की मुद्दत में पर्चा जो है वो काट दिया गया है। अब वाक़े का नोटिस जो है वो वज़ीर आला पंजाब की जानब से ले लिया गया है, लेकिन मसला यहां पे यह है कि हर दफा वाक़या का नोटिस ही लिया जाता है लेकिन उसके लिए जो मुल्ज़मान है वो सही से पकड़ के उनको कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचाया जाता। हमारे शहर फैसलाबाद इस हवाले से काफी बदनाम हो चुका है। बदनाम क्यों है? क्योंकि यहां पे सिक्योरिटी रिस्क खास तौर पे आर्टिस्ट जो हैं, जो फनकार हैं, जो अदाकार हैं, उनके लिए बहुत ज्यादा सिक्योरिटी रिस्क देखने को मिलता है। पिछले दिनों मीरा भी फैसलाबाद में थिएटर के लिए परफॉर्म करने के लिए आई थी और एक अरसा दराज बाद उन्होंने थिएटर को ज्वाइन किया था और फैसलाबाद में पहली दफा थिएटर पे परफॉर्म कर दी थी। जैसे मीरा की परफॉर्मेंस जो है वो थिएटर के ऊपर शुरू हुई तो बाहर थिएटर के जो है वो फायरिंग करना लोग शुरू हो गए और फायरिंग के बाद एक खौफो हरास का मंजर जो है वो थिएटर के अंदर देखा जा सकता था। आखिरकार ये मामला हमारे आर्टिस्टों के साथ क्यों पेश आते हैं जो खासतर बाहर से आके फैसलाबाद में परफॉर्म करते हैं? ये कोई स्पेसिफिक ग्रोह है जो टारगेट करता है ऐसे लोगों को, या फिर इसके पीछे कहानी कोई और है? ये तो अब पुलिस इन्वेस्टिगेशन के बाद ही पता चलेगा। वज़ीर आला ने नोटिस तो ले लिया है लेकिन अब पता ये चलेगा कि जब वो बंदे पकड़े जाएंगे जिन्होंने फायरिंग की है। सूरत हाल ये पेश आई थी कि जब शेर मियादाद जो हैं वो वहां पे कवाली पढ़ रहे थे तो उस महफिल से जब निकले तो कोई भी कवाल बड़ा जब किसी कवाली पे पड़ता है तो लाखों रुपए उसके ऊपर नछावर किए जाते हैं
ہے اور پیسے پھینکے جاتے ہیں اس کے اوپر. وہ پیسے بھی ان کا کہنا ہے کہ سارے اکٹھے کر کے گاڑی میں ہی رکھ کے لایا جا رہا تھا. تو ڈکیٹ جو ہیں ان کی جانب سے ریکی لگائی گئی تھی اس محفل سے لے کے جب وہاں سے نکلے, وہاں سے نکلتے وقت وہ بھی ان کے ساتھ ہی نکلے اور راستے میں جب انہوں نے کسی جگہ پہ قیام کیا تو رکے ہیں اور رکنے کے بعد ان ڈکیٹوں نے یہ بہتر جانا کہ اس سے زیادہ اچھی جگہ ان کو نہیں مل سکتی اور موقع کی مناسبت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے انہوں نے ڈکیٹی کی واردات جو ہے وہ سر انجام دی. لیکن یہ ہمارے لیے شرمناک بات ہے کہ ہمارے شہر میں کوئی مہمان آتا ہے تو اس کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ پیش آئے, کوئی اکا دکا نہیں, بہت سارے واقعات ایسے پیش آ چکے ہیں. تو اس کے اوپر اب سیکیورٹی ادارے جو ہمارے سی پی او فیصل آباد ہیں سہیل صاحب, ان کو کوئی ایکشن لینا چاہیے. پچھلے دنوں ڈکیٹوں کے حوالے سے بڑے ایکٹیو رہے ہیں ہمارے فیصل آباد کے اندر اور ان کو پکڑا بھی گیا ہے اور کچھ پولیس مقابلے بھی ہوئے ہیں. لیکن اس طرح کے جو ڈکیٹ ہوتے ہیں یہ بڑے خطرناک ہوتے ہیں اور یہ کیا کوئی اسپیسیفک گروہ ہے کہ جو باہر سے آنے والے لوگوں کو ہی ٹارگٹ کرتا ہے؟ اب یہ تو انویسٹیگیشن کے بعد ہی پتہ چلے گا. لیکن ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تمام تر لوگوں کو محفوظ رکھے. یہ سیکیورٹی رسک تو بن چکا ہے, کسی کی جان و مال محفوظ تو نہیں رہی, لیکن اس کو محفوظ بنانا, اس کو یقینی بنانا ہماری پولیس کا کام ہے اور پولیس اس حوالے سے ذرا ایکٹیو ہو تو بہت سارے معاملات سے بچا جا سکتا ہے. جناب ربیع الاول کا مہینہ جاری و ساری ہے, رحمتوں کا برکتوں کا مہینہ جاری و ساری ہے. گلی محلوں کے اندر درود و سلام کی محفلیں سجائی جا رہی ہیں اور نور کی بارش ہر محلے میں ہوتی ہوئی نظر آتی ہے, کیونکہ اگر کہیں پہ محفل نہیں بھی کی جا رہی تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت اس قدر زیادہ رکھتے ہیں لوگ کہ مسلوں کے اوپر اکیلے کمرے کے اندر تنہائی کے اندر درود و سلام کی محفل سجا لی جاتی ہے اور کہیں پہ بہت سارے لوگوں کے ساتھ درود و سلام کی محفل سجا لی جاتی ہے. ہر ایک کا اپنا انداز ہے آقا دو عالم سرور کونین سے محبت کو جتانے کے لیے, اور اس لیے اسی موضوع پہ آج ہم نے گفتگو کرنے کے لیے حسن مصطفیٰ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان کو دعوت دے رکھی ہے جو کہ ناظم اعلیٰ ہیں جامعۃ القرآن پروگرامز کے. آپ کو ویلکم کرتے ہیں شو کے اندر اور ان کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ بڑے معروف نعت خواں موجود ہیں محمد ذیشان, تو آپ کو بھی جناب ویلکم کرتے ہیں شو کے اندر. پہلے میں حسن مصطفیٰ صاحب کی طرف جانا چاہوں گا. سر عید میلاد النبی کے حوالے سے گفتگو کریں گے, لیکن اس سے پہلے مجھے کچھ یہ بتائیے گا کہ جب کوئی مہمان آپ کے شہر میں آتا ہے تو اس کو بڑا عزت اور احترام کے ساتھ پیش آنا چاہیے, تو لیکن یہاں پہ صورتحال اس سے مختلف ہے, ڈکیٹیاں بھی ہو رہی ہیں, فائرنگ بھی ہو رہی ہے ان کے اوپر, کیا کہیں گے اس حوالے سے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. عید میلاد النبی کے حوالہ سے آپ نے بولا, انشاءاللہ بعد میں گفتگو کروں گا. اسلام ویسے ہی سلامتی والا ہے, امن والا ہے. بے شک یہ صرف مہمان کے لیے نہیں, میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد ہوئی تو بے سہاروں کو سہارا مل گیا, سبحان اللہ, بے آسروں کو آسرا مل گیا, سبحان اللہ, جن کا والی کوئی نہیں تھا والی بن کے آئے. اور یہ پاکستان وہ واحد ملک ہے, پہلا ملک ہے جو اسلام کے نام پر آزاد ہوا ہے. بے شک بے شک. تو یہ اسی لیے کہ اس کا امن باقی رہے. یہ ایسے لوگ جو پاکستان کا امن خراب کرنا چاہتے ہیں, وہ کسی بھی صورتحال میں ہو, مذہبی دہشت گردی ہو یا کہ کوئی اور دہشت گردی ہو یا پاک افواج کے متعلق کوئی نازیبا الفاظ ہو یا ان پر حملہ ہو, تو میرا خیال ہے کہ حکومت وقت کو خبروں کا نہیں سہارا لینا چاہیے, ایکشن لینا چاہیے. یہ بھی کمال ہے. تو میں آپ کی نظر دوڑاؤں گا کراچی میں امجد صابری مرحوم رحمۃ اللہ, بے شک بے شک, ان پر بھی بڑا ظلم اور ہوا ہے. صوفیزم میں بہت بڑا نام, بہت بڑا نام, بہت پوری دنیا میں, اور جن کی وہ کلام سے لوگوں پر وجد آ جاتا تھا, کیفیت بن جاتی تھی. مرد و جولی میری کیا محمد ان کا تھا اور تاجدار حرم کے تھا. تو اگر حکومت اس وقت ان کے ملزموں کو پکڑ کر کیفرے کردار تک پہنچا دیتی تو شاید آج یہ نوبت نہ آتی. باقی میں آپ کی بات کی مکمل تائید کرتا ہوں کہ ہمارے جو بھی اداکار ہو یا فیمس شخصیت ہو, تو یہ حکومت وقت کا کام ہے ان کو سیکورٹی مہیا کرنا, اور ان کے مطلب شہر سے وہ حدود سے حدود تک بالکل سیکورٹی مہیا کی جاتی ہے, گاڑی مہیا کی جاتی ہے. حالانکہ پچھلے چند دنوں سے ناکے بھی شہر فیصل آباد کے اندر شروع کر دیے گئے تھے, لیکن اس کے باوجود اس طرح کے واقعات اگر پیش آتے ہیں تو اس سے ہم بڑے پریشان ہیں, کیونکہ ناکے اس لیے لگائے جاتے ہیں اگر کوئی مشکوک افراد وہاں سے گزر رہے ہوں تو ان کی چیکنگ بھی کی جائے, ان کو دیکھا بھی جائے کہ ان کے پاس کوئی اسلحہ تو موجود نہیں, گاڑی جو لے کے جا رہے ہیں وہ چوری کی تو نہیں. تو اس معاملے میں شہری جو ہیں ان سے بھی تعاون کی درخواست ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر چور ڈکیٹ وہاں سے بچ کے نکل رہے ہیں, وہ کیوں بچ کے نکل رہے ہیں, یہ بھی لمحہ فکری ہے. کیا
وہاں سے اگر بچ کے نکل رہے ہیں تلاشی کے باوجود بھی تو اس کا مقصد یہ ہوگا کہ پولیس والے شاید ان کے ساتھ ملے، لیکن ہم اس بات کو نہیں کہہ چلے اب سکتے۔ ان کی نیت پر تو شک نہیں کرتے، انسان ہے، غلطی بالکل۔ ہو سکتی ہے، آخر وہ پولیس والے ہیں جو ہماری حفاظت کے لیے بے شک، مطلب اپنی بے شک۔ جان پہ ہے، ہم میرا کہنا ہے ہم انہیں بھی اپریشیٹ کرتے، لیکن انہیں تھوڑا سا اپنے طریقہ کار میں بہتری لانی چاہیے تاکہ امن برقرار رہے، سیکورٹی برقرار رہے، اور کچھ فیمس شخصیت کو میرا خیال ہے اب اپنے بھی سیکورٹی ذاتی بھی ہائر کر لینی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ اس ملک کو سلامت رکھے۔ لیکن ہر شخص سیکیورٹی ہی ہائر کرے گا، مطلب کتنے گارڈ رکھے گا؟ وہ 1 2 3 4، اگر 10 بندوں کا گول اس کے اوپر آ پڑے تو وہ کیا کرے گا؟ جان کا تو پھر خطرہ رہتا ہے نا، مال کا جہاں خطرہ رہتا ہے وہاں پہ جان کا بھی خطرہ جی، رہتا ہے۔ بالکل۔ اب میرا سے فیصل آباد اگر آئی تھی، ان کے اوپر اگر فائرنگ ہوئی تو میرا سے کسی نے مال تو نہیں لوٹنا تھا نا، جی۔ تو یہ تو کوئی ذاتیات ان چیزوں پہ اتر آتی ہے، اس کے اوپر ایکشن ہونا چاہیے، اور شر پسند اس طرح کے جو عناصر ہے جو معاشرے میں دہشت گردی میں اس کو کہوں گا، بلکہ کہ سریعام آپ کو پتہ ہے اندر کوئی پرفارمنس چل رہی ہے اس کے اوپر آ کے فائرنگ کر دینا، تو یہ غلط بات ہے۔ اس کے اوپر سی پی او فیصل آباد جو ہیں ان کو ایکشن لینا چاہیے، اور کوئی ایسا سیکیورٹی پلان تشکیل دینا چاہیے کہ کوئی بڑا نام اگر باہر سے ہمارے شہر کے اندر آتا ہے تو اس کو حفاظت فراہم کی جانی چاہیے، اسے سیکیورٹی دی جانی چاہیے۔ بالکل آپ کی بات درست ہے، اور ضروری نہیں کہ وہ صرف اور صرف کوئی آرٹسٹ ہی ہوگا، میں آپ کوئی کو- عالم بھی ہو سکتا ہے۔ میں قدر آپ نے سوال کیا، میرے تو ذہن میں نہیں تھا، مفتی منیبر ہمارے صاحب چیئرمین ہوئے تھے حلال کمیٹی پاکستان، بے شمار بار ہمارے ادارے میں آئے ہیں، لیکن خود کہنا پڑتا ہے 2 3 بار تو بالکل سیکورٹی کا نام و نشان ہی نہیں جاتی، تو یہ بالکل تھوڑی سی نیگلیجنسی ہے، کمزوری ہے اس معاملے میں۔ کوئی فیمس شخصیت آئے تو بالکل سیکورٹی دینی چاہیے، سیکیورٹی دینی بالکل چاہیے، دینی اور چاہیے۔ ان کے روٹس کو ڈیفائن جی، کرنا define چاہیے، کرنا جہاں سے وہ چاہیے۔ گزرنا چاہیے۔ جیسے اب شیر میاں داد اگر وہاں سے کل نکلے ہیں، لاکھوں روپے ان کے پاس موجود تھے، اور کیونکہ جب بھی کوئی محفل ہوتی ہے لوگ جی آج بجٹ اشاق میں- جو ہے وہ نذرانہ پیش کرتے ہیں، بالکل اگر نذرانہ۔ وقت ہوا تو میں نعت کے بعد بتاؤں گا وہ کیوں پیش کرتے ہیں، میں یہ بھی بتاؤں گا۔ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، مطلب ہاں، انسان کا پھر اپنے آپ پہ نذرانہ قابو پیش نہیں رہتا، کرتے، اور جب دل کسی کرتا سے ہے دینے کو، خوش ہوتا ہے نا کسی چیز سنت سے ہے۔ تو انعامات سے نوازا ہاں، جاتا ہے۔ جی، بالکل۔ تو خدا رسول کا نام سن کے کون نہیں خوش ہوگا، جی۔ اور یہ انہی کا دیا ہوا مال ہے جو ان کے اوپر لٹاتے جی۔ ہیں، تو ہمیں دیکھنا چاہیے تھا اس حوالے سے کہ اور وہ- یہ دینا سنت بھی ہے، اگر وقت ہوگا تو پروگرام میں تو میں عرض کر دوں گا۔ اچھا تھوڑا سا اس کا کوئی واقعہ بیان کرے، کوئی سنت کے ساتھ میرا ریلیٹ خیال کریں۔ ہے شروع سے سٹارٹ کر لیا جی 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 کیونکہ لفظ عید اور جشن بولا جاتا ہے، یہ کیوں بولا جاتا ہے؟ یہ ہے الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد، قال تبارک و تعالی فی قرآن المجید والفرقان الحمید قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا، صدق اللہ العظیم۔ قال تبارک و تعالی فی قرآن المجید والفرقان الحمید وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا ابا زہرا۔ آج ہم ربیع الاول شریف کے پہلا جمعہ، یعنی کہ جمعہ بھی عید ہے سبحان اللہ، اور آگے سبحان اللہ۔ بڑی عید کی تیاری ہے۔ میرے آقا سے آصف میں چاہتا ہوں اس عید پہ جی۔ بڑے الفاظوں کا چناؤ کر کے زبردست آپ سے بیان لیا جائے، لیکن ایک بریک کے بعد، اللہ کیونکہ بریک کا اکبر، وقت ہو گیا ٹھیک ہے، بریک لیں گے، پھر تفصیل سے اس کے اوپر بات کریں گے۔ تو ناظرین آج بڑی زبردست گفتگو ہونے والی ہے، اور بریک کے بعد ہمارے ساتھ ذیشان صاحب جو موجود ہیں ان سے نعت بھی سنیں گے، تو ایک چھوٹی سی بریک لیں گے، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ لیے حاضر غلام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے، اور تجلیات سے بر لوں میں اپنا کاسہ دل، تجلیات
تس بر لوں میں اپنا کاسا دل کبھی جن کی گلی میں قیام ہو جائے کبھی جن کی گلی میں قیام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے میں صرف کھلوں ایک بار صبح طیبہ کو میں صرف کھلوں ایک بار سبز گنبد کو بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے. سبحان اللہ، جزاک اللہ، ماشاءاللہ، بہت بہت خوبصورت آواز آپ کی. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں جب کوئی چیز پڑھی جا رہی ہو، کسی شخص کی خوبصورت آواز نہیں بھی ہوتی تو وہ بن جاتی ہے. یہ ان الفاظوں کا، ان کے نام کا، یہ کہہ لے کہ آپ ایک خوبصورتی ہے کہ جس منہ سے بھی نکلیں اس کو ہی حسین بنا آواز دیتے ہیں. کی تو بہت طلب ہی نہیں نا، بس دل کی طلب ہے. اور وہ نام جب کسی بھی آواز سے آپ کے کانوں میں پڑتا ہے تو وہ سیدھا دل میں گھر کرتے ہیں. تو کیا کہیں گے جناب، آج کل محبت اور عقیدتوں کے نذرانے پورے فیصل آباد ہی نہیں بلکہ آل اوور دی ورلڈ پیش کیے جا رہے ہیں. درود و سلام کی محفلیں سجائی جا رہی ہیں، محبت میں پھول نچھاور کیے جا رہے ہیں، اور اس مہینے کو انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے. کیا کہیں؟ الحمدللہ. اب پہلے وہ شعر پڑھ کے پھر آ کر ذکر نبی دا کر دیا ریڑا چنگا لگتا ہے. یا تو آواز کی بات نہیں، ذکر نبی دا کر دیا ریڑا چنگا لگتا ہے، اس بہانے رل مل بیڑا چنگا لگتا ہے. کیا بات، کیا بات. تو میں وقفے سے پہلے عرض کر رہا تھا، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، بڑا اہم ہے، کل بفضل اللہ وبرحمتہ کا. جب اللہ کا فضل مل جائے اور اس کی رحمت مل جائے تو خوب خوشیاں منایا کرو. اللہ کا فضل اور اس کی رحمت مل جائے. اللہ تعالیٰ کا فضل کیا ہے؟ آپ امتحان میں سے پاس ہو جاتے، اللہ تعالیٰ کا فضل ہے. آپ کو کوئی انعام مل جاتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے. بیٹا مل جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بیٹی مل جاتی ہے، یا کوئی اور خوشی مل جاتی ہے. تو جب اللہ کی رحمت ہو جائے تو ہم نے فابی ذالی کا فل یفرحوا، تو قرآن حکم دیتا ہے کہ ہم نے خوشی منانی ہے. یہ جتنی بھی خوشیاں ہیں یہ آپ کے اور میرے آقا کا صدقہ ہے. یہ چھوٹی چھوٹی رحمتیں ہیں، یہ مل جائے تو ہم نے خوشی منانی ہے. لیکن ایک رحمت جسے قرآن کہہ رہا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، آپ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو ساری کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. تو جب وہ رحمت مل جائے اب خوشی نہیں منانی، اب جشن منانا ہے. جن کے صدقے ساری رحمتیں ملی ہیں اب آپ کی آمد پر جشن منانا ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد اس دور کے وقت ہوتی ہے کہ جب جہالت عام ہے، غربت عام ہے، کسی کو کوئی مقام حاصل نہیں ہے، علم کا مقام نہیں ہے، ماں کا مقام نہیں ہے، بہن کا مقام نہیں ہے، بیٹی کی تعویذ نہیں ہے. ایک خدا کو چھوڑ کر لوگ
आग की पूजा कर रहे हैं, कोई सूरज की पूजा कर रहा है, कोई बुतों की पूजा कर रहा है, और सबने अपने बुत बनाए हुए। जब इतना अंधेरा छाया हुआ था जहालत का, बेराह रवी का, जब इस अंधेरे में दुनिया थी, तो शायर कहता वो देखो नूर बरसाता अरब का ताजदार आया, सुभान मिली अल्लाह, सुभान राहत अल्लाह। गुलामों को, यतीमों को करार आया। सुभान इस अल्लाह। जहालत के अंधेरे में आपके और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलवागर हुए, सुभान अल्लाह। और जहालत दूर होगी। औरत को इतनी प्यारी कैटा जिसे जिंदा दरगोश कर दिया जाता था, ऐसा इनकलाब बर्पा किया और इतनी प्यारी कैटेगरी में तकसीम कर दिया कि क़यामत तक अपने और बेगाने इसकी मिसालें देते रहेंगे। बेटी पैदा होते ही रहमत बना दी, सुभान वो माँ बाप के लिए रहमत है, बेशक, रिज्क भी लेकर आएगी, रहमत भी लेकर आएगी। बेशक। और जिनके बेटियां हैं कसरा उनके अल्लाह ताला ने उनके रिज्क में कितना इजाफा किया। सुभान अल्लाह। अब वो बेटी जिसे जिंदा दरगोश कर दिया जाता था, अब उसकी उसे रहमत का आमद पर जरिया समझा। रहमत भी, अब उसकी आमद पर मिठाइयां तकसीम होने लगी। सुभान कैसा इनकलाब है। औरत को दूसरी कैटेगरी बहन बना दी, तीसरी कैटेगरी औरत की कि उसको बीवी बना दिया। ये इनकलाब है। वक्त थोड़ा मैं बिल्कुल इख्तिसार के साथ अपनी मजबूत, और आखिर में औरत को चौथा जो और आखिरी मकाम दिया वो माँ का दिया। सुभान अल्लाह। और माँ का क्या, वो जो जिंदा दरगोश की जाती थी, अब जब वो माँ बनी तो क्या दुनिया का कोई गौस हो, कुतुब हो, अब्दाल हो, हाजी हो, नमाजी हो, मिलाद करने वाला हो, रोजा रखने वाला हो, कोई भी इबादत करने वाला हो, उसकी जन्नत को एक औरत के कदमों तले रख दिया। क्या बात, क्या बात। आज बेअमरी और बदसकूनी भी यही है ना कि हम माँ बाप का अदब छोड़कर शायद सकून कहीं और चाहते हैं, लेकिन मिलाद की तालीम क्या है कि उसकी जन्नत को एक औरत के कदमों तले रख के उसे माँ का रुतबा दे दिया। ये इनकलाब मेरे आका अलैहिस्सलातु ने बर्पा किया और ये क़यामत तक रहेगा। फिर जब मेरे आका पैदा हुए, जश्न इतना क्यों मनाया जाता है? अब ये हवाले सुन ले। खसाइसुल कुबरा के अंदर अल्लामा सयूती अलैहि रहमा, अल्लामा इब्ने जोजी, शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह, अल्लामा नूर बख्श तवक्कली सीरत रसूल और बेशुमार सीरत की किताबों के हवाला से मैं कह रहा हूँ। जब मेरे आका अलैहिस्सलातु पैदा हुए तो आपके एक चचा थे, वो चचा के जिसके बारे में कुरान पाक की पूरी सूरत आई है, तब्बत यादा अबी लहब व तब, मुकम्मल सूरत आई है। इन्होंने देखा, इसके पास खबर पहुंची कि भतीजा पैदा हुआ है और यतीम पैदा हुआ है। इसकी एक लोंडी थी गुला, उस वक्त, अब चूंकि लोंडियों का रवाज नहीं है, उस वक्त रवाज था, सवैबा उसका नाम था। तो सवैबा भागी भागी इसके पास आई और इसे आके कहती है कि मुबारक हो, तेरे यहाँ यतीम भतीजा पैदा हुआ है। तो ये ना खुशी बनाई इसने, क्योंकि उस वक्त बेटी के पैदा होने पे तो बड़ा नफरत का इजहार किया जाता था, गम किया जाता था, और जब बेटा पैदा हो तो बड़ी खुशी बनाई जाती थी। यहाँ मैं नाज़रीन कराम के लिए ये भी अर्ज कर दूं कि जब मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैदा हुए हैं, अल्लाह ताला ने उस दिन किसी को बेटी नहीं दी बल्कि सबको बेटे दिए। सुभान अल्लाह। मिलाद की खुशी में बेटे तकसीम हुए। सुभान अल्लाह। ठीक है, आज कोई मिठाई तकसीम कर रहा है, ये भी अल्लाह की तकसीम की सुन्नत अदा कर रहा है। बाहर के इसने उंगली से इशारा किया, सुवैबा तू आजाद है। अब ये मर गया, ये सारी उम्र दुश्मन रहा है इस्लाम का भी, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का। मर के कब्र में गया तो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दूसरे चचा इसको ख्वाब के अंदर देखते हैं। वो दूसरे चचा हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इनका भी बड़ा कमाल का वाक़या, क्योंकि आपने मिलाद की वाक़या सुनी, मैं बिल्कुल एक बात रज करके फिर उस पर आता हूँ। बिल्कुल इस वाक्य को सुनेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद, क्योंकि ब्रेक का वक्त हो गया है, तो तफसील के साथ, आराम के साथ, तहम्मुल के साथ हम इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि आज मैं वक्त ज़ाया नहीं करना चाहता, बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू चल रही है। तो नाज़रीन एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिए। आँख ने देखा होता, काश वो चेहरा मेरी आँख ने देखा
ہوتا، مجھ کو تقدیر نے اس دور میں لکھا ہوتا، مجھ کو تقدیر نے اس دور میں لکھا ہوتا۔ باتیں سنتا میں کبھی، پوچھتا مانی ان کے، باتیں سنتا میں کبھی، ارے پوچھتا مانی ان کے، آپ کے سامنے اصحاب میں بیٹھا ہوتا، آپ کے سامنے اصحاب میں بیٹھا ہوتا، کاش وہ چہرہ میری آنکھ نے دے۔ ناظرین، بریک کے بعد خوش آمدید۔ ہمارے ساتھ شاہدہ موجود ہوں گی آج کے بھاؤ میں، اور دیکھیں گے کہ آج کے بھاؤ کے اندر کتنی سبزیوں کے ریٹ بڑھے ہیں، کتنے کم ہوئے ہیں، اور چلتے ہیں آج کے بھاؤ کی طرف۔ جی شاہدہ، آگاہ کیجئے گا، سبزیاں اور مسالہ جات کے ساتھ ساتھ فروٹ کی قیمتوں میں کتنا اضافہ ہوا ہے، تاکہ آڈینس کو پتہ چل سکے، جو ہمیں ناظرین دیکھ رہی ہے، کہ اپنے بجٹ میں رہتے ہوئے آج کون سی سبزی ہے جو کہ گھر کے اندر تیار کی جائے گی۔ شاہدہ، رپورٹ کیجئے گا۔ جی بالکل، سبزیوں اور سبزی مسالہ جات کے ریٹ میں جو ہے وہ اتار چڑھاؤ جاری ہے، کیونکہ 2 دن پہلے اگر سبزیوں اور سبزی مسالہ جات کے ریٹ کم ہوتے ہیں تو نیکسٹ ڈے جو 2 دن ہوتے ہیں ان میں ریٹ جو ہے وہ مزید آسمانوں سے باتیں کرنے لگتے ہیں۔ اس وقت بھی جو ہے سبزیوں اور سبزی مسالہ جات کے ریٹ جو ہیں وہ بڑھ رہے ہیں، جس سے شہری جو ہے وہ پریشان ہے۔ شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ 2 دن اگر سبسڈی دے کر تو تیسرے دن جو ہے وہ ریٹ بڑھا دیا جاتا ہے۔ اس وقت ادرک جو ہے وہ 530 روپے فی کلو تک پہنچ چکا ہے، تو لہسن بھی جو ہے وہ بھی کسی سے پیچھے نہیں، لہسن کی قیمت بھی بڑھ گئی، تو اس کے ساتھ ساتھ لال ٹماٹر جو ہے وہ 300 روپے فی کلو میں فروخت ہونے لگے ہیں، جس سے شہری جو ہے وہ پریشان ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ دیگر اگر سبزی مسالہ جات کی بات کریں، سبز مرچ جو ہے وہ 150 روپے فی کلو میں، جبکہ شملہ مرچ جو ہے وہ 180 روپے فی کلو میں فروخت کی جا رہی ہے۔ تو اس کے علاوہ جو سبز دھنیا ہے وہ بھی اپنی ڈبل سینچری کراس کر گیا ہے۔ تو اس کے علاوہ اگر ہم سبزیوں کی بات کرتے ہیں، جن میں بھینڈ توری ہے، پھول گوبھی ہے، تو یہ بھی 60 سے 70 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہی ہے۔ تو اس کے علاوہ دیگر سبزیاں ان میں بھی ان کے ریٹ جو ہیں وہ بھی بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ کریلا جو ہے وہ بھی 80 روپے فی کلو میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ پرائس کنٹرول مجسٹریٹ منڈیوں کا رخ کرے اور قیمتوں کو کنٹرول کرے، نہ کہ 2 دن قیمتیں کنٹرول ہو اور تیسرے دن دوبارہ سے قیمتیں جو ہے وہ آسمان سے باتیں کرنے لگیں۔ تو شہریوں کو جب وہ مشکل بنیادوں پر شہریوں کی جانب سے یہ مطالبہ کیا گیا کہ مشکل بنیادوں پر قیمتوں کو کنٹرول میں رکھا جائے تاکہ عام شہری خرید سکیں۔ جی بہت شکریہ شاہدہ آپ کا۔ آپ شہر کے حال سے احوال سے جو ہے وہ آگاہ کر رہے تھے اور بتا رہے تھے کہ سبزیوں کی اور فروٹ کی قیمتیں جو ہیں وہ آسمان سے باتیں کر رہی ہیں، لیکن پرائس کنٹرول مجسٹریٹ یہاں پہ ان کا کردار اہم سمجھا جا رہا ہے، کیونکہ بہت ساری دکانوں کے اوپر جو ریٹ لسٹیں لگائی جاتی ہیں وہ ویزا نہیں کی جاتی، جس کے بعد مہنگے بھاؤ پہ سبزیاں فروخت کی جاتی ہیں۔ جناب، کرونا وائرس کے حوالے سے کچھ گفتگو کر لیتے ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ 2nd ویو اس کی آ رہی ہے
اور اگر سیکنڈ ویو آئی کیا دوبارہ لاک ڈاؤن ہوگا، اور اس دفعہ کیا لاک ڈاؤن اگر ہوتا ہے تو کاروباری طبقہ کتنا متاثر ہوگا اس سے، کیونکہ گزشتہ دنوں کی بات کی جائے تو گزشتہ دنوں کے اندر، گزشتہ مہینوں کے اندر تقریباً 6 ماہ کرونا وائرس کی وجہ سے لاک ڈاؤن رہا پورے پاکستان کے اندر، اور اس کی وجہ سے خاص طور پہ سب سے زیادہ متاثر فیصل آباد ہوا کیونکہ کاروباری ہب سمجھا جاتا تھا، معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا فیصل آباد کرتا تھا۔ 6 مہینے تک، ایک لمبے عرصے تک جو انڈسٹری ہے وہ بند رہنے کی وجہ سے لاکھوں نہیں، کروڑوں نہیں، بلکہ اربوں روپے کے نقصانات ہیں جن کا ازالہ جو ہے وہ یہاں کے مالکان کو کرنا پڑا، اور بہت سارے لوگ بے روزگار بھی ہوئے۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ دوبارہ صورتحال تو بہتر ہو رہی ہے کاروبار کی، کیونکہ صورتحال بہتر کرنے کے لیے جہاں پہ گورنمنٹ نے بہت سارے انیشیٹو لیے، اسٹیٹ بینک بھی میدان میں آ گیا ہے۔ چھوٹے کاروباری مرکز، بڑے ایکسپورٹرز کو تو اجازت دے دی گئی، اور ان کے پاس تو اس وقت آرڈرز بھی اتنے ہیں کہ یہاں پہ یان جو ہے وہ کم پڑ رہا ہے، لیکن آرڈرز جو ہیں وہ پورے نہیں ہو پا رہے، لیکن چھوٹا کاروباری مرکز جو ہے وہ کافی متاثر ہوئے ہیں۔ تو فیصل آباد کے گھنٹہ گھر کے 8 بازار ہوں یا اس سے ہٹ کے فیکٹریاں ہوں جو کہ ایس ایم ایز ہیں، ان کو بہت ساری پرابلمز کا سامنا کرنا پڑا۔ گیلپ سروے کے مطابق تقریباً 20 لاکھ سے زائد لوگوں نے کرونا وائرس کے دنوں میں گھروں کا سامان بیچ کے اپنے ضروریات زندگی جو ہیں انہیں خریدا ہے، اور یہ اس چیز کو ثابت کرتا ہے کہ چھوٹے کاروباری مرکز جو ہیں وہ بھی کافی پریشانی میں مبتلا ہیں، کیونکہ 6 مہینے جب بند رہا تو جو جمع پونجی ان کے پاس تھی انہوں نے اپنے گھر کے سامان کو پرچیز کرنے کے لیے لگا دی، اور جب دوبارہ سسٹم سٹارٹ کرنے کی کوشش کی، انجن کو سٹارٹ کرنے کی کوشش کی، تو اس میں پیٹرول یعنی پیسے ان کے پاس ختم ہو چکے تھے۔ اس کے لیے اب اسٹیٹ بینک میدان میں آ چکا ہے، ایس ایم ای کلینک کا انعقاد بھی کیا گیا تھا۔ چھوٹے قرضہ دار جو ہے وہ کم انٹرسٹ ریٹ پہ فراہم کیے جا رہے ہیں۔ گزشتہ دنوں کے اندر سرینا ہوٹل کے اندر ان کا ایک کلینک کا انعقاد کیا گیا تھا، جس میں تمام تر طریقہ کار بھی بتایا گیا۔ اسٹیٹ بینک کے چیف، وہاں پہ چیف مینیجر موجود تھے سرفراز احمد، ان کی طرف سے لون کو اپلائی کرنے کا طریقہ بتایا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بینکنگ ادارے تھے وہ بھی وہاں کے پہ موجود تھے، ان کے سٹالز لگائے گئے تھے، اور ان کا کہنا تھا کہ وہاں پہ جا کے اپنی اپلیکیشنز بھی جمع کروا سکتے ہیں، اور یہ مدت جو ہے، یہ محدود آفر جو ہے وہ صرف اور صرف کسی ایک یا 2 انڈسٹری مالکان کے لیے نہیں بلکہ تمام ایس ایم ای سیکٹر کے لیے۔ تو جتنے لوگ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں تو وہ اس چیز کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس موضوع پہ آج ہم نے گفتگو کرنے کے لیے دعوت دے رکھی ہے۔ ہمارے ساتھ چودھری شفیق صاحب موجود ہیں جو کہ فلور مل ایسوسی ایشن کے چیئرمین بھی ہے، اور اس کے علاوہ چیئرمین ہیں چیمبر آف اسمال ٹریڈر اینڈ اسمال انڈسٹری کے۔ تو جناب ویلکم کرتے ہیں آپ کو شو کے اندر، اور ان کے ساتھ ساتھ موجود ہیں شفیق میاں داد صاحب جو کہ سیلانی کے ٹرسٹی بھی ہیں، سابق سینئر صدر پائما بھی ہیں، اور کارخانہ بازار میں جو یان مارکیٹ ہے اس کے بھی وائس پریزیڈنٹ رہ چکے ہیں۔ تو آپ کو جناب ویلکم کرتے ہیں شو کے اندر۔ پہلے میں چودھری شفیق صاحب کی طرف جانا چاہوں گا۔ چودھری صاحب کیا کہیں گے ایس ایم ای کلینک سے، فلور مل سے ہٹ کے باقی سیکٹرز جو ہیں ان کو بھی بہت مدد ملے گی، قرضہ جو فراہم کیا جائے گا وہ لو انٹرسٹ ریٹ پہ ہوگا، کتنا اس انڈسٹری کو دوبارہ کھڑے کرنے میں مدد ملے گی اس میں؟ سب سے پہلے تو شکریہ حنان صاحب آپ کا اور سٹی 41 کا کہ آپ نے مجھے موقع دیا۔ ایس ایم ای کلینک جو ہے جی وہ اسٹیٹ بینک کی ایک اچھی کاوش ہے، جس میں فیصل آباد چیمبر آف اسمال ٹریڈر اینڈ اسمال انڈسٹری کا تعاون ساتھ شامل ہے، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ جو ادارے خصوصاً ایس ایم ایز ادارے ہیں، اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز ہیں، ان کو جو ان کی نیڈ ہے روپے پیسے کی جو آسانی سے بینک ان کو نہیں دیتے، اس کے لیے ان کو اویئرنیس دی جائے، ان کے کیسز کو پروسیس کروایا جائے تاکہ وہ اپنے کاروبار کو بہتر کر سکیں، اور اگر کوئی نیا کرنا چاہتے ہیں تو نیا کر سکیں، اور اس سے لازمی طور پہ بہتری آئے گی معیشت میں، کیونکہ عام طور پہ جو کمرشل بینک ہیں یا مائکرو فائنانس بینک ہیں ان کا مارک اپ ریٹ بہت زیادہ ہے، جو 10% سے 20% کے درمیان میں کہیں کہیں فلیکچویٹ کرتا ہے، جبکہ یہ جو اسٹیٹ بینک کی اسکیمیں ہیں اس میں آپ نے سنا اس میں کہ اسٹیٹ بینک 0% سے لے کے 2% تک اس کے مختلف اسکیموں کے پروفٹ ریٹ ہیں، باقی وہ 4% تک جو کمرشل بینک ہیں یعنی سروس پرووائڈر ادارے ہیں وہ لے رہے ہیں۔ تو اس میں جو مارک اپ ریٹ ہے وہ کسی میں 0 ہے، کسی میں 2 ہے، میکسیمم 6% تک ہے۔ اب ایک مارکیٹ میں ایک کمرشل لون 12, 16, 18% میں مل رہا اور وہی 6 میں مل جائے تو آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس میں کاروبار میں بہتری آئے گی۔
बिल्कुल, अगर इसकी बनिस्बत देखा जाए कंस्ट्रक्शन के बिजनेस के लिए जो लोन अप्लाई किए जाने थे उसमें इंटरेस्ट रेट कम बताया जा रहा था, लेकिन पिछले दिनों कुछ कंस्ट्रक्टर्स जो हैं, हमने अपने शो के अंदर मदऊ किया था, उन्होंने बताया कि ये बताया इतना जा रहा है, लेकिन ये पहले साल के बाद और दूसरे साल के बाद और तीसरे साल के बाद जो शर्तें रखी गई हैं वो इंटरेस्ट रेट बढ़ता चला जाता है। इसमें भी कोई ऐसी बातें तो नहीं पोशीदा? इसमें जो देखिए जी, इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है, क्योंकि वो रियल एस्टेट सेक्टर, और आपको पता ना कि यहाँ आज प्लाट 1 लाख रुपया मरला लें तो 3 साल बाद वो 2 लाख हुआ होता है या 1.5 लाख होता है। तो वो इस तनासब से उनकी डिजाइनिंग की गई है। हर देखें वहाँ पे पीएचडी लोग बैठे हैं, वो चीज़ों को डिसाइड करते हैं मार्केट पोजीशन देख के, और ये जो कारोबार मैन्युफैक्चरिंग है या ट्रेडिंग है, इसमें उस तरीके से बढ़ोतरी नहीं होती जिस तरह रियल एस्टेट में है। तो उनका उनके हिसाब से डिज़ाइन किया गया है। इनका जो है, जैसे मैं अगर बात करूं कि अगर आपने नई मशीनरी इंपोर्ट करनी है या लोकल परचेज करनी है या आपने अपनी मशीनरी अपग्रेड करनी है, तो उसके लिए आपको 10 साल का लॉन्ग टर्म इन्हीं मार्कअप रेट पर दस्तयाब है, इसमें तब्दीली नहीं होगी। बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं। अच्छा, मशीनरी के हवाले से क्या कहेंगे आप? कोई भी प्रोडक्ट यहाँ पे तैयार किया जाता है, उसको वैल्यू एडिशन उसकी बड़ी अहमियत रखती है, लेकिन मशीनरी बाहर से जो इंपोर्ट की जाती है, कहा जाता है कि टैक्सेस उस पर इतने ज़्यादा होते हैं कि उसे परचेज करके यहाँ पे लाया ही नहीं जाता, इसलिए यहाँ से जो चीज़ तैयार जैसी की जाती है वो आप बाहर एक्सपोर्ट कर दी जाती है। आप इस हवाले से क्या कहेंगे? ये अब ऐसा नहीं है, गवर्नमेंट की इस पर तवज्जो है। जो आप मशीनरी इंपोर्ट करते हैं उस पे जो टैक्स लिए जाते हैं वो तकरीबन बाद में एडजस्ट हो जाते हैं। अगर आप कोई मशीनरी अपनी फैक्ट्री को अपग्रेड करने के लिए मंगवा रहे हैं, और खसूसी तौर पे उसमें जो एक्सपोर्ट सेक्टर है उसमें तो बहुत ज़्यादा रिलीफ है, लेकिन जो एक्सपोर्ट नहीं करते, लोकल सप्लाई देते हैं, उनके लिए भी वो कराने ज़माने वाली बात नहीं है। अब उसमें जो भी आप मतलब इनकम टैक्स पे कर रहे हैं, कस्टम ड्यूटी पे कर रहे हैं, आप उसको बाद में क्लेम कर लेते हैं अपने गोशवारों में, तो उसमें फैसिलिटी है। लेकिन असल बात यह है कि हमारे जो इतने बड़े बड़े अदारे, इंजीनियरिंग काउंसिल है, बड़े बड़े अदारे बने हुए हैं, वो किस मर्ज की दवा है, उनको वो मशीनरी यहाँ मैन्युफैक्चरिंग करनी चाहिए। एक तरफ तो हम जहाज बना रहे हैं, टैंक बना रहे हैं, मिसाइल बना रहे हैं, तो ये छोटी मोटी मशीनरी कितनी बड़ी बात है। बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं। इसके ऊपर इनिशिएटिव गवर्नमेंट को कोई लेने चाहिए, कोई एक्सपर्ट्स बाहर से हायर करने चाहिए या यहाँ से लोग वहाँ भेजने चाहिए जो इन चीज़ों को सीख सकें, और सीखने के बाद यहाँ पे ये प्रॉपर इंडस्ट्री लग सके और इसे अच्छे तरीके से जो है रन किया जा सके। और इतना पोटेंशियल है हमारे पाकिस्तान में कि अगर हम ये काम कर लेते हैं तो हम खुद तो बना रहे होंगे, बाहर भी एक्सपोर्ट इन मशीनरी को कर सकते हैं। तो हमारे साथ शफीक नियादास साहब भी मौजूद हैं। शफीक साहब, आप क्या कहेंगे? कहा जा रहा है कि यान जो है, कपास जो है, उसमें कमी आ गई है, ऑर्डर ज्यादा है लेकिन उतनी पैदावार हमारे यहाँ नहीं है, क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए जी, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं और 41 का शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने हमें मदऊ किया और इस चीज़ पे, हम बिज़नेस पे जो हमारे मसाइल हैं वो हम आपके सामने बैठ के जो है अपने आला हुकाम तक ये पहुंचा सकें, ताकि ये जो हमारे जो हर्डल्स हमारे बिजनेसमैन के दरमियान आ रही हैं या जो हमारी इकॉनमी को डिस्टर्ब कर रही हैं, हम उसे बेहतर कर सकें। तो सबसे पहले मैं ये कहूँगा कि हमारा पूरी दुनिया में आज तक अगर हम हिस्ट्री स्टडी करें ना, तो उस मुल्क ने तरक्की की है जिस मुल्क की गवर्नमेंट ने उसकी एसएमईज़ को फोकस किया है। और उस जो एसएमईज़ को जैसे ही मतलब फोकस किया गया, ये छोटे छोटे जो कर्जे हैं ना, जो टेक्निकल माइंड लोग हैं उनको ये छोटे छोटे कर्जे देने चाहिए। और इस बात को भी ध्यान में रखना चाहिए कि ये लोग अनएजुकेटेड हैं मगर टेक्निकल हैं। जितने छोटे कर्जे होंगे उतने ही ये इनमें से पैसे मरेंगे भी नहीं और ये तरक्की भी ज़्यादा होगी, और ये जो अनएम्प्लॉयमेंट है इसको भी ये दूर कर सकेंगे। और जितने कॉरपोरेट है ना, देखिए मैं कॉरपोरेट की मैं मुखालफत नहीं करता, मगर मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि देखिए कॉरपोरेट में क्या होता है कि एक बंदा 50-50 अरब रुपया कर्जा लेके बैठ जाता है। तो फिर अब आप देखें कि हिस्ट्री में कितने कितने बंदे इस वक्त बैंक के डिफॉल्ट करके बैठे हैं। कोई 55 अरब है, कोई 100 अरब है, कोई 75 अरब है। ये इस तरीके से हमें तो वही पैसे हम अगर एसएमईज में ये लाखों बंदों में तकसीम हो सकते हैं। नई इंडस्ट्री कितनी मर्ज हो सकती है
اور نئے ادارے بن سکتے ہیں بس اور اس میں بہت سارے لوگ ملازمت کے لیے آ سکتے ہیں، کیونکہ چھوٹے ادارے کو بڑا کیا جا سکتا ہے، بڑے ادارے کو اور کتنا بڑا کرنا ہے. تو اور یہ جو کاٹیج انڈسٹری ہے نا، اس سے سپورٹ کرنا چاہیے. ہماری یہ جتنی پاور لومز ہیں، یہ دیکھیں کہ پچھلی ہسٹری میں یہ کیا ہوا ہے اس میں کہ یہ ٹماٹروں کے برابر یہ ریٹ میں یہ بکی ہے. تو یہی چیزیں جو ہے نا آہستہ آہستہ ان چیزوں کو ماڈرنائز جو ہے انڈسٹری کی طرف بھی لے کے جانا چاہیے، مگر یہ چھوٹی چھوٹی جو کاٹیج انڈسٹری ہے نا اس کو بہتر کرنا چاہیے. اب یہ جیسے یہ ان پڑھ لوگ ہیں زیادہ، تو بینک جو ہے جو باتیں کرتا ہے کہ یہ آپ کو ایک قرضہ دیتا ہوں، ان لوگوں کو نہ تو وہ بریف کرتے ہیں نہ وہ انہیں گائیڈ کرتے ہیں، اور جو بندے جاتے ہیں ان کو تو بیچاروں کو یہ قرضہ فارم بھی فل کرنے نہیں آتے، انہیں یہ لوگ سپورٹ نہیں کرتے. تو میں یہ کہوں گا کہ یہ جو ہمارا اسٹیٹ بینک ہے جیسے یہ کہہ رہا ہے نا، جو کہہ رہا ہے وہ ایسا عمل میں بھی ہونا چاہیے تاکہ ہماری کاٹیج انڈسٹریز اور جو ایس ایم ای سیکٹر ہے نا اس سے سپورٹ کیا جائے. اچھا، انڈسٹری کے علاوہ ہمارے جو بزنس مین جو ہیں، یہ ٹریڈرز جو ہیں، یہ چھوٹے ٹریڈرز کو جو ہے نا ان کو بھی سپورٹ کرنا چاہیے. انڈسٹری بھی سپورٹ ہونی چاہیے. انڈسٹریز کا مال جو سیل کرنے والے جو ٹریڈرز ہیں نا انہیں بھی سپورٹ کرنا چاہیے. ان کو بھی یہ چھوٹے قرضے جو ہے نا ان کو دینے چاہیے تاکہ یہ سارے مل کے جو ایک چین ہے نا وہ مکمل ہو اور اپنے بزنس کو جو ہے نا وہ سٹیبل کر سکیں اور بہتر کر سکیں. اور بہتر ہونا بھی چاہیے، کیونکہ اگر بزنس بہتر ہوگا، بزنس بڑا ہوگا، ملازمت کے موقع اتنے بڑھیں گے. بہت سارے لوگ جو بے روزگار ہیں ان کو یہاں پہ آ کے کام کرنے کا موقع مل سکے گا. شفیق صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. شفیق صاحب، کیا کہیں گے آپ، بینک میں ایک عام بندہ جو ہمارا شو دیکھ رہا ہوگا اور معلومات ہم ان کو فراہم کر رہے ہیں، وہ اپنے بینک میں جا کے اس لون کو اپلائی کرنے کی جب کوشش کرتا ہے وہاں پہ بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اسے ایس ایم ای کلینک لگایا، وہاں پہ تمام نمائندے موجود تھے، بڑے اچھے سے پیش آئے سب لوگوں کے ساتھ، بہت اچھی بات. لیکن جب وہ اپنی متعلقہ برانچ میں جاتے ہیں تب صورتحال اس سے منفرد ہوتی ہے. کیا کہیں گے؟ اس میں میں پھر وہی بات کہوں گا کہ اویئرنیس کی جو کمی ہے، جب ہم بینک میں جاتے ہیں ہمارے پاس فیزیبلٹی نہیں ہوتی، ہم پراپر معلومات نہیں ہوتی. کیوں؟ جیسے میاں داد صاحب نے فرمایا کہ ان ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، تعلیم کم ہے، خود کام کرنے والے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ بینک کا جو آر ایم ہے، ریلیشن شپ مینیجر، مجھے سب گائیڈ کر دے گا. بھائی وہ ادارے ہیں پیسہ کمانے کے، انہوں نے آپ کو وہی پروڈکٹ دکھانی ہے جس میں ان کو زیادہ پیسے بچتے ہیں. فار ایگزامپل، اگر اسٹیٹ بینک کا پیسہ وہ آپ کو دیں گے لے کے تو ان کو مل رہا ہے 4%، کسی میں 2%، کسی میں 3%، کسی میں 4%. ٹھیک ہے، جب وہ اپنی پروڈکٹ بیچتے ہیں تو وہاں پہ ان کو پروفٹ وہ دے رہے ہوتے ہیں 16% پہ، 14% پہ، 17% پہ. وہاں ان کا پروفٹ ریشو بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. جب ان کے پاس کسٹمر جاتا ہے تو سب سے پہلے وہ اپنی پروڈکٹ پیش کرتے ہیں. اب جو بندہ ان اویئر ہوگا تو وہ اسی میں پھنس جائے گا. اگر وہ پراپر تیاری کر کے جائے گا، دیکھیں نا یہ چیمبرز ایسوسی ایشن کا کردار مین ہے ہی یہ، وہ پلیٹ فارم ہی اسی لیے بنے ہیں کہ آپ اپنے ممبرز کو وہاں پہ تربیت دیں، اویئر کریں، ان کو انفارمیشن دیں، تاکہ اگر وہ بینک کے پاس یا کسی ادارے کے پاس جاتا ہے تو اس کے پاس بنیادی معلومات ہونی چاہیے. ایس ایم ای کلینک کا مقصد بھی یہی تھا کہ وہاں پہ جو ممبرز آئے ہیں ان کو پتہ چلے کہ اسٹیٹ بینک جو رائتی قرضے ہے وہ بینکوں کے ذریعے دے رہا ہے، آپ جا کے ان سے وہ ڈیمانڈ کریں اور کوئی کمرشل بینک انکار نہیں کر سکتا. دوسرا آپ نے ایک سوال کیا کپاس کے متعلقہ، تو کپاس جو ہے دیکھیں رفتہ رفتہ ہمارے ملک میں کم ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ آج تک ہم ایک پالیسی ہی نہیں بنا سکے کہ ہم نے ایریے ڈیفائن نہیں کیے کہ کس ایریے میں ہم نے کپاس لگانی ہے، کس میں ہم نے گنا لگانا ہے، شوگر کین، کس میں ہم نے چاول لگانا ہے، کس میں گندم لگانی ہے. دنیا میں ایسے نہیں چلتا. جس جگہ پہ ہماری سرائکی پٹی جتنی ہے کپاس اگتی تھی، آج وہاں پہ شوگر کین اگ رہا ہے. شوگر ملیں اس ایریے سے شفٹ ہو کے ادھر جا چکی ہیں، تو آپ کی کپاس کم ہوتی جا رہی ہے. نمبر 1. نمبر 2، جو ہمارے ریسرچ کے ادارے ہیں، جیسے کہ میں کہوں زرعی یونیورسٹی فیصل آباد، ایوب ریسرچ، نیاب، نبجی وغیرہ وغیرہ وغیرہ، ان کی جو آپ
अदादो शुमार पकड़ें वेब से कि कितने पीएचडी निकाल रहे हैं, तो भाई एक पीएचडी का मतलब है कि उसने एक थेसिस लिखा है। वो थेसिस कहाँ है? वो हमारे किसान तक उनके फवायद क्यों नहीं पहुंच रहे? वो अलमारियों की जीनत क्यों बनी जा रहे हैं? असल फकदान वहां पे है। दुनिया में फी एकड़ पैदावार हर क्रॉप की हमसे 2 से 4 गुना ज्यादा है। बिल्कुल, इसी के ऊपर मजीद गुफ्तगू करेंगे, लेकिन ब्रेक का वक्त हो गया है, तो नाज़रीन एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। कंटिन्यू करें और रिसर्च के हवाले से जो गुफ्तगू कर रहे थे उसमें हनान साहब अर्ज ये है कि सबसे पहले गवर्नमेंट को एक लॉन्ग टर्म पॉलिसी देना होगी, जिसमें वो डिज़ाइन करें, एरिया मुख्तस करें कि इस एरिए में ये क्रॉप होंगी, दूसरे एरिए में ये, तीसरे एरिए में ये, और उनके मुतल्लिका इंडस्ट्री उन एरियो में होंगी। आपको ये पूरा एक लॉन्ग टर्म 20-25 साल का मंसूबा देना होगा। अब देखें ना, अब फेडमिक उसी मंसूबे का हिस्सा है, और फेडमिक के अंदर रिसर्च के हवाले से जो एग्रीकल्चरल रिसर्च है उस हवाले से भी इंस्टीट्यूट लगाए जाएंगे। टेक्सटाइल सेक्टर भी वहाँ पे काफ़ी हद तक शिफ्ट किया जा रहा है। इंस्टीट्यूट तो बेस्ट तहाशा हमारे पास ऑलरेडी मौजूद है, उनकी जो रिसर्चेज है वो नीचे तक नहीं जा रही। मेरे कहने का मतलब ये है कि किसान को उन रिसर्चेज का फ़ायदा नहीं हो रहा। आज अगर आप सीड पे प्रोग्राम करें, आप रिसर्च पता करें मार्केट में, तो आपके पास इस वक्त सीड ही दस्तयाब नहीं है गंदम का। अभी गंदम की फसल बोने आप जा रहे हैं नवंबर में, शुगर कैन उठाएंगे और गंदम लगाएंगे, गंदम का बीज आपके पास नहीं है। किधर गया भाई? ये फकदान है पॉलिसीज़ का, गलत पॉलिसीज़ का, मिस मैनेजमेंट का। यहाँ को मैनेजमेंट दुरुस्त होनी चाहिए, पॉलिसी दुरुस्त बननी चाहिए, और जो रिसर्चेज अदारों में हो रही है वो नीचे तक किसान तक मुंतकिल होनी चाहिए, एरिए डिफाइन होने चाहिए, और उन्हीं एरियो में वो फ्लो इंडस्ट्री लगनी। जैसे मैं एक मिसाल दूं कि रावलपिंडी डिवीज़न में गंदम नहीं होती, और पंजाब में सबसे ज़्यादा फ्लोर मिल रावलपिंडी इस्लामाबाद में है। क्यों? रहीम यार खान से महकमा फूड अपने खर्चे पे गंदम उठा के उनको वहाँ फराहम करता है। कौम का कितना पैसा लग जाता है। ये जो मिस मैनेजमेंट है ये ख़त्म होनी चाहिए। हमारे बहुत सारे पैसे इस कौम के, इस मुल्क के मिस मैनेजमेंट की नज़र हो रहे हैं। जैसे अभी मैं आपको बताऊं, क्योंकि मेरा तलक फ्लोर मिल सेक्टर से है, जब $190 रेट था ये 2-3 माह पहले, तो हम चीख रहे थे, गवर्नमेंट को बता रहे थे कि जनाब 30 लाख टन की शार्टेज है, इसको इंपोर्ट कर ले। वो कह रहे थे जी हमने इंपोर्ट बिल बढ़ने नहीं देना। हम कह रहे थे कि जनाब फिर हमें इजाज़त दे दे। जब उन्होंने हमें इजाज़त दी 10 लाख टन की, तो रेट चला गया $218 पर। हमारे इंपोर्टर ने जो फर्स्ट कंसाइनमेंट हैं वो $218 पर परचेज की। अब कौम के ऊपर $28 का लोड बढ़ गया। नेक्स्ट जब टीसीपी ने, सरकार ने 3 लाख टन इंपोर्ट के सौदे किए, वो $234 पर किए। कौम पर कितना? $44 का पड़ गया। फिर हम चीखे कि अभी वक्त है, इसको पकड़ लो। नहीं पकड़ा। अब 17 लाख टन के सौदे गवर्नमेंट पकड़ रही है $282 में। जब $100 इस कौम पे लोड पड़ गया, इसका जिम्मेदार कौन है? क्या सेक्रेटरी फूड है जो नेशनल सतह पर है, या लोक पंजाब का है? कौन है इस काम के जिम्मेदार? क्यों नहीं आप उनको लटकाते? अब $100 17 लाख टन गंदम आएगी, फी टन पे $100। हम सब लोग, हम एंड यूजर है ना जी, हमारे ऊपर एक्स्ट्रा लोड पड़ गया। ये कौन इनसे पूछेगा? क्या नैब पूछेगा? एंटी करप्शन पूछेगी? वज़ीर आज़म साहब पूछेंगे? सुप्रीम कोर्ट पूछेगी? कौन पूछेगा इनसे? वो देखें, तमाम हमारे जो शोबा जाते हैं इसमें अच्छे लोग मौजूद हैं, लेकिन जो काली बेड़ियां हैं वो सिस्टम को चलने नहीं देती। वो स्पीड ब्रेकर बने बैठे हैं, राइट टाइम डिसीजन नहीं होने देते, जिसकी वजह से हमारी इकोनॉमी, मईशत हर वक्त दबाव का शिकार रहती है। गो हमारी मईशत इस वक्त शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह 2 साल साबका की निस्बत बेहतर है। हमारे ये 3 माह के अदादो शुमार सामने आए हैं। हमने 5.4% ग्रोथ की है एक्सपोर्ट में। पिछले साल हमने 5.5 की थी, इस वक्त 5.4 की है। ये अदादो शुमार बता रहे हैं बावजूद कोरोना के। ये हमारी बड़ी एक्सीलेंट परफॉर्मेंस है, और इसमें सारा क्रेडिट जो मौजूदा गवर्नमेंट की पॉलिसी है, जिसमें उन्होंने कुछ स्कीमें दी,
तनख्वाहों के हवाले से, कोरोना के हवाले से कर्जे डेफर किए, ये रिफंड जो थे सेल टैक्स के, इनकम टैक्स के, विद होल्डिंग टैक्स के, वो रिफंड दिए। इसकी वजह से फैक्ट्री चली। आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं देख रहा हूँ कि इस माली साल में 30 जून तक आपकी जो एक्सपोर्ट है वो 25 अरब डॉलर क्रॉस कर जाएगी, जो कि साबका गवर्नमेंट 18 अरब डॉलर पर छोड़कर गई थी। अब अगर वो 7 अरब डॉलर का जो इजाफा होगा, उससे कितनी फैक्ट्री चलेंगी, कितनी मैन्युफैक्चरिंग होगी। तो मैशियत बेहतरी की तरफ जा रही है, लेकिन ये बीच में जो स्पीड ब्रेकर हैं उन काली भेड़ों के, जिनको माफिया का नाम दिया जाता है, जब तक गवर्नमेंट इनका कला कमा नहीं करेगी, इसमें स्पीड वो नहीं आएगी जो हम चाहते हैं, जो इस मुल्क की आवाम चाहती है कि हम वो मुल्क हैं जिसमें अल्लाह ताला ने 4 मौसम, दुनिया का बेहतरीन नहरी निज़ाम, हम दुनिया में बहुत बड़े गंदम के प्रोड्यूसर हैं, शुगर कैन के प्रोड्यूसर हैं, मिल्क के प्रोड्यूसर हैं, लेकिन बदकिस्मती क्या है कि हमारी मिल्क जो है उसकी लस्सी बनती जा रही है, ज़ाया हो रहा है। इस तरह हमारे गंदम जो है वो चूहे खाते हैं। आज तक हम उसके लिए साइलोज नहीं बना सके पूरे, जितनी हमने गंदम स्टोर करनी होती है। सैलाब के दिनों में हम वहाँ से गंदम शिफ्ट कर रहे होते हैं। हमें अपनी पॉलिसीज़ पर तवज्जो देना होगी, लॉन्ग टर्म पॉलिसी बनाना होगी। हमें मुल्क को इस तरीके से डिज़ाइन करना होगा कि पॉलिसी जो अच्छे बन जाए वो लॉन्ग टर्म चले, 10-20 साल के लिए कोई गवर्नमेंट भी आए, कोई सियासी गवर्नमेंट आए, उसमें तब्दीली ना कर सके। फिर हम इंशाल्लाह तरक्की की उस मंजिल को छू लेंगे जिसका हमने ख्वाब देखा है। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। शफीक मियादाद भी हमारे साथ मौजूद हैं। टैक्स पॉलिसियों के ऊपर आप क्या कहेंगे? सर, टैक्स पॉलिसी ही नहीं बल्कि हर पॉलिसीज जो है ना उनको रिव्यू करना पड़ेगा हमें। देखिए, हमारा मसला ये है कि अगर हम अपनी लोकल जो प्रोडक्ट है, रॉ मटेरियल है, उसको हम सपोर्ट नहीं कर रहे हैं बल्कि डिस्करेज कर रहे हैं कि इस वक्त सेल टैक्स जो है, हम अगर लोकल कॉटन लेते हैं तो उसको हमें चलाने के लिए पहले सेल टैक्स पे करना पड़ता है 17%। चाहे मैं एक्सपोर्ट करूं, जो पहले मैं 17% पे करूंगा, उसके बाद ये मैन्युफैक्चर होगी, जिनिंग के पास जाएगी, उसके बाद ये स्पिनिंग में आएगी, फिर वीविंग में जाएगी। ये 4 से 5 महीने का ये प्रोसेस गुजारेगी और 17% हर स्टेज पे जो है ना ये रुक गया, बाउंड हो जाएगा, डंप हो गया। उसके बाद ये एक्सपोर्ट होगी और 3 महीने बाद मैं इसको जो रिफंड के लिए अप्लाई कर सकता हूं। ये 7 से 8 महीने की जो हमारी इन्वेस्टमेंट है 17%, वो डंप हो जाती है। जबकि इंपोर्ट पे जब हम अपनी रॉ कॉटन इंपोर्ट करते हैं एक्सपोर्ट के लिए, तो उस पर 17% हम नहीं पे करते। तो कोई आदमी जब उसको पहले 17% पे नहीं करना पड़ेगा तो वो लोकल कॉटन क्यों लेगा, लोकल रॉ मटेरियल क्यों लेगा? बाहर से मैं फाइबर इंपोर्ट करता हूं तो उस पे मुझे 17% पे नहीं करना पड़ता। ये अगर मैं बात है, लोग फिर बाहर के प्रोडक्ट को बाहर से लूंगा ना, तो मैं लोकल अपनी प्रोडक्ट को मैं डिस्करेज कर रहा हूं, मैं तो इसे सपोर्ट नहीं कर रहा ना। तो ये हमारी ये पॉलिसीज जो हैं वो चाहिए ये कि हमारे जो लोग हैं जो ऊपर बैठे हुए हैं, वो हमारे जो बिजनेसमैन हैं उनके साथ बैठ के ये पॉलिसीज बनाएं, ना कि अपने ऑफिसेज में बैठ के अपने आप को देख के और ये पॉलिसीज बनाया जाए। ये सारी ही पॉलिसीज टैक्स की और हर पॉलिसी जो है ना वो बिजनेसमैन से मशवरे के साथ ही बनानी चाहिए, नीचे से लेके ऊपर तक। कारपोरेट सेक्टर से सिर्फ मशवरा नहीं करना चाहिए, एसएमईज के साथ बैठ के भी मशवरा करना चाहिए और मिल के फिर उसको कंक्लूड करके ये पॉलिसीज बनानी चाहिए जो कि हमारे मुल्क को सपोर्ट करें। बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं आप शफीक साहब। ये बड़ा प्रॉब्लम है, कहा जाता है कि एसएमईज को साथ नहीं बिठाया जाता किसी भी मशवरे में, कॉर्पोरेट क्लास को बिठा लिया जाता है, उनसे मशवरे भी होते हैं, सब कुछ होते हैं। इस हवाले से मैं आपसे पूछूंगा, लेकिन ब्रेक के बाद, ब्रेक का वक्त हो गया, तो नाज़रीन ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुश आमदीद। हमारे साथ चौधरी शफीक मौजूद हैं जो कि पैटर्न चीफ हैं स्मॉल ट्रेडर एंड स्मॉल इंडस्ट्री के। उनसे गुफ्तगू करते हैं और मजीद पूछते हैं कि एसएमई सेक्टर को आखिर मशवरे में शामिल क्यों नहीं किया जाता गवर्नमेंट की तरफ से। क्या कहेंगे चौधरी साहब आप, आखिर क्या वजह क्या है कि छोटे ताजर को ताजर ही नहीं समझा जाता, किसी मीटिंग में उनको नहीं बुलाया जाता, कोई पॉलिसी मेकिंग में नहीं उनसे पूछा जाता? क्या कहेंगे इस हवाले से? बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है।
हम बड़े खुश हुए थे जब मौजूदा वज़ीर आज़म साहब ने अपनी पहली तकरीर में कहा था कि SMEs मेरे लिए प्रायोरिटी पर है, मैं इस पे फोकस करूंगा, इनको हम फैसिलिटेट करेंगे। लेकिन बदकिस्मती ये है कि जो कहा जाता है वो किया नहीं जाता। अब देखिए बिजनेस काउंसिल बनी, सिंगल पर्सन भी SME का उसमें नुमाइंदा नहीं था, सब कारपोरेट के बिजनेस टाइकून थे उसमें। एक बंदा मुझे दिखा दें जो SME सेक्टर से हो। तो जब आप इन लोगों को पास नहीं बिठाएंगे तो आपको ट्रू पिक्चर कौन दिखाएगा? क्या वो लोग दिखाएंगे जिनकी वजह से आज ये मुल्क इस हालत में है? भाई साहब, किसी भी मैशियत, कोई भी मुल्क जिसने तरक्की की है उसकी मैशियत की रीढ़ की हड्डी SMEs है। आपके अपने मुल्क में आपके जो अपने सरकारी इदारे हैं उनके अदाद व शुमार के मुताबिक पाकिस्तान में SMEs ने टोटल जॉब्स का, टोटल मुलाजमतों का 80% लोड उठाया हुआ है। इससे आप इसका एस्टिमेट कर सकते हैं। आपकी जो GDP है उसका 30 से 35% उसमें SMEs का हिस्सा है। आपकी एक्सपोर्ट में 30 से 35% SMEs का हिस्सा है। लेकिन बदकिस्मती से SMEs को जिसके वो हकदार हैं वो फैसिलिटियाँ नहीं दी जाती, नहीं दी जा रही। ज़रा सी नम हो तो ये मिट्टी बड़ी जरखेज़ है साकी। अगर आप इस शोबे को फोकस करेंगे, इनको सस्ते कर्जे देंगे, इनके ऊपर जो मुख्तलिफ किस्म के हर्डल्स हैं सरकारी इदारों में की सूरत में, टैक्सेस की सूरत में, उनको नरमी करेंगे। गवर्नमेंट ये कहती है कि जी हम SMEs को वन विंडो में ले आएंगे। मैं फार्मर वाइस प्रेसिडेंट फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर एंड कॉमर्स एंड इंडस्ट्री 2018 में रहा हूं। हर फोरम में मैंने कहा है कम से कम अगर M नहीं तो S को तो आप वन विंडो में ले आए। एक पेज पे उनके इंडस्ट्री ना है, स्मॉल इंडस्ट्री, स्मॉल को तो दे दें। वादा सभी करते हैं। ये हमारे जो वो अजहर साहब हैं, अजहर साहब के बेटे, अभी उन्होंने भी वादा किया, जो दूसरे रज़ाक दाऊद साहब ने भी वादा किया कि जनाब हम S को इमीडिएटली उनके जितने टैक्सेस हैं, जितने लाइसेंस वगैरह हैं, वो सब एक पेज में ले आएंगे। वो एक साल के एक दफ़ा एक पेज, जैसे कि अब UAE में होता है कि आप जाते हैं एक पेज पे टोटल फीसेस पे करते हैं, एक साल आपका कोई नहीं पूछता। यहाँ तो भाई साहब 20, 30, 40 महकमे हैं, एक से निपटो दूसरे दिन दूसरा आ जाता है, तीसरा आता है। हम तो वन विंडो ऑपरेशन होना चाहिए, वन विंडो ऑपरेशन कम से कम S के लिए होना चाहिए, क्योंकि S वो है जिसके पास ना तो चार्टर्ड अकाउंटेंट होता है, वो खुद ही काम कर रहा होता है, 2, 4, 10 मुलाजिम होते हैं उनके पास। अब वो इन चीज़ों में उलझ जाएगा तो उसकी जो प्रोडक्शन है, जो उसकी मैनेजमेंट है, वो मुतासर होती है। तो ये इनको फैसिलिटेट करना होगा अगर आप चाहते हैं कि आप जल्द से जल्द अपने एक्सपोर्ट टारगेट को अचीव कर लें, आप इसकी मईशत को बेहतर कर लें। देखें, इस वक्त पाकिस्तान के लिए बड़ी ब्लेसिंग है कि आपके पास 40% जो आपकी आबादी है वो 18 साल से 25 साल के नौजवानों पर मुश्तमिल है। अगर आप इनको हुनर दे दें, तालीम और हुनर दे दें, और इसके बाद इनको जॉब्स दे दें, छोटे मोटे बिजनेस दे दें, तो आप प्रोडक्शन लेवल का एस्टिमेट कर लें कहाँ पे हम जा सकते हैं। सिर्फ एक बेहतर पॉलिसी की ज़रूरत है, और वो पॉलिसी हो और उसके बाद वो इम्प्लीमेंट हो, तो यही 7-8 करोड़ नौजवान जो हैं आपके लिए बहुत बड़ा सरमाया बन सकते हैं। सिर्फ ज़रूरत है एक नेक नीयत, लॉन्ग टर्म पॉलिसी की, और उसकी रूह के मुताबिक उसको इम्प्लीमेंट हो जाए। पॉलिसी की जरूरत है यहाँ पे, और पॉलिसी जो है वो क्या कहेंगे मिर्जा साहब, आप पॉलिसी तो गवर्नमेंट को बनानी है ना, तो गवर्नमेंट को एक्शन लेना चाहिए इसमें। देखिए, एक्शन जो है ना, देखिए भाई, ये SMEs की तरफ क्यों नहीं आते? वो कहते हैं कि जी हमने 4 बंदों से 6 बंदों से मीटिंग की, कारपोरेट से अपना होमवर्क मुकम्मल किया, फारिग हो गए। जबकि SMEs के लिए आने के लिए इनको 1 लाख बंदे से या बहुत बड़ी तादाद में लोगों से मशवरा करना पड़ता है। तो मैं समझता हूं कि ये SMEs को, जो छोटे छोटे बिजनेसमैन है ना, इनको सबको मुशावरत में लेना चाहिए। चाहे देखिए, अगले साल की पॉलिसी अब से स्टार्ट हो जानी चाहिए। ये होमवर्क छोटे छोटे दुकानदारों का बिहेवियर भी और पॉलिसीज भी और इनका जो तरीक़ेकार है कारोबार का, इनको इनके साथ मिलके पॉलिसी बनानी चाहिए
اور ان کو آمادہ کرنا چاہیے. ان کو جو ٹیکس ایف بی آر ہے اور بزنس مین ہے ان کے ساتھ آپس میں ان کا چھوٹے چھوٹے جو ایس ایم ایز جو ہے نا ان کے ساتھ بہت فرینڈلی ایٹماسفیئر ہونا چاہیے. ان کو کانفیڈنس دینا چاہیے کہ بھائی ہم لوگ ٹیکس اپنی ملک کو سپورٹ کرنے والے ہیں, آپ کو سپورٹ کرنے والے ہیں, نہ کہ ہم آپ کے دشمن ہیں. یہ اس وقت جو ہمارا کمیونیکیشن گیپ ہے ایف بی آر کا, ہمارے جو ادارے ہیں اور ان کا اور بزنس مینز کا جو آپس میں ربط نہیں ہے نا, یہی سب سے بڑا پرابلم ہے. اس میں جو پرابلم آ رہا ہے وہ ہم لوگ کہتے ہیں کہ جی ٹیکس والے ہمیں خراب کریں گے, ٹیکس والے کہتے ہیں کہ یار ہمارا کوئی فالٹ نہیں ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ چھوٹے چھوٹے جو دکاندار ہیں سب سے بیٹھ کے مل کے مشاورت کرنی چاہیے. چھوٹا تاجر ایف بی آر سے بڑا خوف کھاتا ہے. یہی تو معاملہ ہے نا, یہ سارے ادارے ہیں. وہ نہیں چاہتا کہ میں اپنی ایک دہاڑی توڑ کے میں اداروں کے چکر لگاؤں. تو اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ان کا کمیونیکیشن گیپ جو ہے وہ کم ہونا چاہیے اور آپس میں ان کا ربط ہونے کے بعد, کمیونیکیشن گیپ ختم ہونے کے بعد, مشاورت کے بعد پالیسیز بننی چاہیے. میں آپ کو بتاؤں کہ میرا جو ترقی کا راز ہے وہ سب سے پہلے تو اللہ کی مہربانی ہے, میرے ماں باپ کی دعائیں. اس کے بعد میں نے ہمارے جو یان مارکیٹ میں جو پالیسیز چلتی تھی نا کہ مل سے ایجنٹ نے لیا اور اس نے ریٹیلرز کو سیل کر دیا, ریٹیلر نے آگے سیل کر دیا. ہم نے کیا کیا کہ ہم نے وہ جو اپنی جو ٹینشن تھی نا وہ کم سے کم رکھتے تھے. ہم نے آ کے یہ کیا کہ جو ہم ایس ایم ایز والے ہیں ہم نے آ کے کیا کہ مل سے ڈائریکٹ پرچیز کیا اور چھوٹے چھوٹے جو کاٹیج انڈسٹریز ہیں نا ان کو چھوٹے چھوٹے بائرز کو ریٹیل میں ان کو سیل کیا. تو جیسے ہم یہ اس کو ریٹیل کو سیل کرتے ہیں, چھوٹے بائرز کو لیتے ہیں, کامیابی ہی اسی میں ہے, نہ کہ ہم کارپوریٹ کو فوکس کریں. کارپوریٹ ٹھیک ہے ہونا چاہیے, میں اس کی مخالفت نہیں کرتا, مگر کارپوریٹ کا حقوق جو ہے وہ مساوی ہونے چاہیے. وہ مساوی ہونے چاہیے, بلکہ ایس ایم ایز کو پریفرنس دینی چاہیے تاکہ وہ بھی فلرش کریں اوپر. اگر وہ 80% سپورٹ کر رہا ہے ٹیکس میں اور ہر چیز میں اپنی اکانومی میں, تو اس کو اس کے مطابق ہی حق ملنا چاہیے نا. بینک جو ہے وہ بات کرتے ہیں, ادارے بات کرتے ہیں, مگر وہ باتوں تک ہی رہ جاتی ہے. اچھا ایک اور میں اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں اس وقت ہونا یہ چاہیے کہ ہمارے ہر اسکول میں, ہر کالج میں 10 منٹ کا پیریڈ, یعنی 40 منٹ کا پیریڈ ہوتا ہے نا, تو پہلا پیریڈ 50 سے 55 منٹ کا ہونا چاہیے. 10 سے 15 منٹ روزانہ ہر یونیورسٹی میں, ہر کالج میں, ہر اسکول میں ہمارے اخلاقیات پہ, دین پہ, ٹیکس پہ, ہمارے ملک کی ترقی کے لیے, اپنے لیے, دین کے لیے, اسلام کے لیے ایک لیکچر ہونا چاہیے روز. آج سے اگر ہم ان کے اسٹوڈنٹس کی جو ہے تربیت کرنا شروع کریں گے تو یہ 15 سال بعد یہ ملک چینج ہوگا. ہمیں آج ہی یہ بنیاد رکھنی پڑے گی کہ ہر یونیورسٹی میں, کالج میں, اسکول میں ایک 10 منٹ کا پیریڈ ضرور رکھنا چاہیے جو کہ ہمارے اخلاقیات کو, ہمارے جو ایف بی آرز کے معاملات ہیں جو ہے ان کو ملک کو سپورٹ کرنے کے لیے ان کو بریفنگ دینی چاہیے. لیکچر یہ بریفنگ ہوگی تو ملک جو ہے وہ بہتری کی طرف جائے گا اور پالیسیاں بہتر ہوگی. بہت شکریہ آپ کا شفیق میاں صاحب, آپ کا اور چوہدری شفیق آپ کا کہ آپ آج کے شو کے اندر آئے اور بڑے مفید مشورے جو ہے آپ کی جانب سے ہمیں ملے, آڈینس کو بھی ملے, اور امید کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر گورنمنٹ جو ہے اس حوالے سے بہتر پالیسی بنائے گی. تو ناظرین اسی کے ساتھ آج کے پروگرام سے اپنے میزبان حنان بخاری کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ پھر ہوگی آپ سے ملاقات, تب تک کے لیے اللہ حافظ.